مسلمانوں سنبھل جاؤ سنبھل جانے کا وقت آیا بہت سوئے ہوئے ہو تم اب ہوش آنے کا وقت آیا جلا ڈالی تھی تم نے کشتیاں اندلس کے ساحل پر مسلمانوں وہی تاریخ دہرانے کا وقت آیا جہاں سے 313 چلے تھے تم مسلمانوں انہی ماضی کے راہوں پہ پلٹ جانے کا وقت آیا تپش سورج سے لور آسمان سے بجلی چھینو کفر کے آشیاں پہ بجلی برسانے کا وقت آیا کفر کے آشیاں پہ آگ برسانے کا وقت آیا بھڑک اٹھتے ہیں پھر سے آتش نمرود کے شعلے انہیں پھر جذبہ ابراہیم دکھلانے کا وقت آیا اٹھو صلاح الدین ایوبی کے فرزندوں کہ اس غازی کے افسانے کو دہرانے کا وقت آیا